अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ और इस वीडियो में मैं सूरत आले इमरान की आयत नंबर 55 से 60 तक तलावत करूँगा और इसके साथ इसका तर्जमा भी करूँगा। चलिए जी वीडियो की जानिब चलते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون اس وقت خدا نے فرمایا کہ عیسیٰ میں تمہاری دنیا میں رہنے کی مدت پوری کر کے تم کو اپنی طرف اٹھا لوں گا اور تمہیں کافروں کی صحبت سے پاک کر دوں گا اور جو لوگ تمہاری پیروی کریں گے ان کو کافروں پر قیامت تک فائق و غالب رکھوں گا پھر تم سب میرے پاس لوٹ کر آؤ گے تو جن باتوں میں تم اختلاف کرتے تھے اس دن تم میں ان کا فیصلہ کر دوں گا فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ مِن نَاصِرِينَ یعنی جو کافر ہوئے ان کو دنیا اور آخرت دونوں میں سخت عذاب دوں گا اور ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ اور جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کو خدا پورا پورا صلہ دے گا اور خدا ظالموں کو دوست نہیں رکھتا ذَلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہم تم کو خدا کی آیتیں اور حکمت بری نصیحتیں پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون عیسیٰ کا حال خدا کے نزدیک آدم کا سا ہے کہ اس نے پہلے مٹی سے ان کا قالب بنایا پھر فرمایا کہ انسان ہو جا تو وہ انسان ہو گئے الحق من ربك فلا تكن من الممترين یہ بات تمہارے پرورتگار کی طرف سے حق ہے تو تم ہرگز شک کرنے والوں میں نہ ہونا سبحان اللہ۔ چلے جی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ وہ جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔